बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा। वो कहते हैं ना, तंग आमद बजंग आमद। इमरान खान साहब की बहनों के पास क्या है? जब भाई से मुलाकात ही नहीं करने दे रहे, भाई का इलाज अपनी मर्जी के अस्पताल से नहीं होने दिया जा रहा, उनके जाती मौलिज से उनकी मुलाकात नहीं हो जा रही, तो फिर उन्होंने रात को वो जब्त का दामन मेरा ख्याल है तोड़ दिया। कभी अलीमा खान साहब ने नाम नहीं लिए और एक एक नाम लेके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन तमाम स्पॉयलर्स का उन्होंने जिक्र किया। उन्हें बताया शेर अफजल मरबत किधर जाके बैठता है, कहाँ है। उन्हें बताया अली अमीन गंडापुर की टोन क्या है। उन्होंने बताया शानदाना गुलजार किधर जाके खेल रही है। इन बहुत सी चीज़ों से मुतल्लिक उन्होंने रात को इंडिपेंडेंट को इंटरव्यू दिया है। जो चीज़ें मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, बाकी वो बड़ी गैर मामूली के पसे पर्दा अच्छा ये सब कुछ चल रहा है, ये सब कुछ चल रहा है। साथ ही अली अमीन गंडापुर साहब ने माफ़ी मांग लिया रात को, अपने कॉन्डक्ट के ऊपर, अपनी ज़ुबान के ऊपर, जो जितना उनको टारगेट दिया गया था कि 4 से 5 दिन तुमने बस एक ज़बरदस्त किस्म के पटाखे की तरह चलना है और जितना नुकसान दे सकते हो उतना नुकसान कर लो। मगर रात को ज़रूर उन्होंने देख लिया कि बस मेरे साथ अब हो क्या रही है सोशल मीडिया पर जो कुछ भी है। ऐसा तो नहीं है कि वो इंसान इतना बेअसर हो जाए, हर कोई शेर अफजल मरवत तो नहीं होता, लेकिन वो बात बहुत ज़्यादा हो गई। उसकी कुछ डिटेल्स हैं और राना सनाउल्लाह साहब ने बता दिया। अभी तो ये कहते हैं ना, इमरान खान को ऑफर दे रहे थे, इमरान खान की जो बातें थी वो हम नहीं मान पा रहे थे, हम नहीं मान पा रहे थे। राना सनाउल्लाह साहब ने वो दोनों चीज़ें बता दी हैं कि इमरान खान क्या कह रहा है हमसे, कैटेगोरिकली क्लियर होकर बताइए। वो भी आपके सामने शेयर है। तो सबसे पहले ज़रा मैं अलीमा खान साहब जिनके जब्त का दामन था, उन्होंने सबसे एक के बाद एक चीज़ें उन्होंने रख दी इंडिपेंडेंट के सामने बात करते हुए। उन्होंने कहा हमें बुशरा बीबी की बेटी के जरिए, उन्हीं से मुलाकात हुई थी ना, इमरान खान साहब की बहनों से तो मुलाकात हो नहीं रही थी। उन्होंने कहा हमें बुशरा बीबी की बेटी के जरिए इमरान खान के 3 पैगामात मिले, जिसकी बिना पर हमारा ये स्टांस है। उन्होंने कहा मेरी बहनों से कहो कि मेरे लिए आवाज़ उठाए, एक। दूसरा उन्होंने पैगाम दिया कि जिस डॉक्टर ने मेरा मुआयना किया इस पर मुझे तसल्ली नहीं है, दो। तीसरा उन्होंने कहा कि मेरी आंख ठीक नहीं है, इसका कुछ कर लो, ये उन्होंने कहा। उन्हें कहा इस बना पर है। फिर इंडिपेंडेंट की जो खातून एंकर थी वो सवाल भी बड़े तगड़े कर रही थी। एक कई सवालों के जवाब में उन्होंने एक जवाब दिया। उन्होंने कहा पहली बात तो ये कि हम बेबस नहीं हैं, हम अपने भाई की खातिर लड़ेंगे। इमरान खान ने अपने बेटों को भी आंख से मुतल्लिक बताया कि उन्हें नजर नहीं आ रहा। 2 गवाहियां बहुत है ना, बुशरा बीवी की बेटी, इमरान खान के अपने बेटे, मेरा ख्याल है काफ़ी है बहनों का इस्तराब। ऐसे मसला इतनी नजासत हो चुकी है पाकिस्तान के सिस्टम में कि बहनों जैसे भाई बहन भाइयों के रिश्तों को प्योर को भी ना मिलाइन करने की कोशिश करते हैं। खुद अपने अंदर गंद इतना ज़्यादा हो तो फिर हर चीज़ मशकूक बहुत ज़्यादा हो जाती है। कम अज़ कम बाप बेटी बहन भाई इन रिश्तों को थोड़ा प्योर रहने दें प्लीज़, ये पाकिस्तान है। तो उन्होंने कहा इमरान खान ने अपने बेटों को भी आंख से मुतल्लिक बताया कि उन्हें नज़र नहीं आ रहा। इमरान खान के बेटों ने 16 जनवरी और 17 जनवरी को वीज़े के लिए अप्लाई किया, लेकिन ये कोई जवाब नहीं दे रहे। उन्होंने कहा रही बात मोहसिन नकवी की और अता तारड़ की, अब ये बाकायदा तौर पर नाम लिया उन्होंने कहा मोहसिन नकवी और अता तारड़ जानबूझकर तकसीम वाली बात कर रहे हैं। दरअसल मोहसिन नकवी ने उन्हें गारंटी दी थी, अता तारड़ ने कहा था ना करीब उनको 1-2 दिन में अस्पताल मुंतकिल कर दिया जाएगा। और मोहसिन नकवी साहब से मुतल्लिक ये है कि जी मैंने बैरिस्टर गौहर को कहा था बेफिक्र हो, अल-शफा इंटरनेशनल को मुंतकिल कर देंगे, आपकी मर्जी का मौलिज ले आएंगे, कोई मसला नहीं, फैमिली का भी एक मेंबर दे देंगे। यही मोहसिन नकवी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया था ना। अलीमा खान साहबा कहती है मोहसिन नकवी और अता तारड़ जानबूझकर तकसीम वाली बात कर रहे हैं। ये दरअसल मोहसिन नकवी ने उन्हें गारंटी दी थी कि शफा इंटरनेशनल में इलाज होगा, जबकि टीवी पर आ रहा था अल-शफा, जो कि मैंने उनसे पूछा कि अल-शफा क्यों आ रहा है। हमारा वाज़ेह मुतालबा है कि इमरान खान का इलाज शफा इंटरनेशनल अस्पताल इस्लामाबाद में करवाया जाए। उन्हें कहा इमरान इसके हवाले उन्होंने बोला, उन्हें कहा मोहसिन नकवी मेरे भाई की आंख सियासत नहीं है, मेरे मेरे भाई की आंख है, मेरे भाई की नज़र है, मेरे भाई की सेहत है। हमारी फैमिली की पहली तरजीह उनकी सेहत है। इनको आंख से नज़र नहीं आ रहा। हर कैदी का हक है कि उसको इलाज मिले। और इमरान खान एक्स प्राइम मिनिस्टर है और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं। ये खुद अपने किस्से बताएं, ये कहाँ कहाँ भागे फिरते हैं अपनी सेहत ठीक करवाने के लिए। इमरान खान अल-शफा इंटरनेशनल तक नहीं पहुँच सकता। बहरहाल अलीमा खान साहबा का ये इंटरव्यू ये इस बात का सबूत था कि उनके सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। बिल्कुल विद इन पार्टी अलहदा जूझ रही हैं, हुकूमती तनकीद अलहदा बर्दाश्त कर रही हैं, ये सब कुछ है। वो कहती है हमें अपने भाई के इलाज के और उनके ट्रीटमेंट के लिए लड़ेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। मेरे भाई की आंख सियासत नहीं है, क्योंकि वो मेरे भाई की आंख है।
ہماری اولین ترجیح ہے، یہ انہوں نے کہا. انہوں نے کہا رہی بات شاندانہ گلزار، آج کل محمود خان اکرزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کے اوپر بول رہی ہیں نا. انہوں نے کہا میں بتا دوں، شاندانہ گلزار کو محمود خان اکرزئی کا نام سوچ کر لینا چاہیے. ہم اور عمران خان محمود خان اکرزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس کی بہت عزت کرتے ہیں، اور واقعی بہت عزت کرتے ہیں. انہیں کو ان کا نام نہیں لینا چاہیے. انہوں نے کہا رہی بات بہنوں کی، ان کو مسئلہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا عمران خان کی بہن یہ کہتی کہ ہم عمران خان کی میسنجر ہیں، اور ان کو مسئلہ ہے کہ عمران خان سے کہ ان کا کچھ کہہ نہیں سکتے، کیونکہ وہ عمران خان کو کچھ کہہ نہیں سکتے. اس وجہ سے بیٹھے ہیں، ہماری عمران خان کی فیملی کو ٹارگٹ کرتے ہیں، کیونکہ میسنجر تو شوٹ کرتا ہے. علی امین گنڈا پور کے جو استعفے کا پیغام تھا ہم نے تھوڑی دیا جو علی امین گنڈا پور اتنا بل بلا رہا ہے کہ اندر جا کے کچھ اور بتا دیا گیا، یہ ہو گیا. انہوں نے کہا وہ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ علی امین گنڈا پور کو کوئی استعفیٰ دے دے، میڈیا کے سامنے کیا تھا، کیس کی سماعت کے دوران کیا تھا، یا 9 مئی کے جو کیسز تھے جو چل رہے تھے عدالت کے اندر، انہوں نے کہا اس کے دوران انہوں نے کہا تھا کہ علی امین گنڈا پور کو مستعفی ہو جائے. ہمارے تھرو تو میسج نہیں کہا تھا. رہی بات شیر افضل مروت کی، انہوں نے کہا وہ جھوٹ بول رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے شیر افضل مروت. وہ جس توشہ خانہ 2 کیس کی بات کرتا ہے، ہار والی بات کرتا ہے کہ میں نے بشرا بی بی سے بات کی. انہوں نے کہا بشرا بی بی کا نام استعمال کر کے غلط الزام لگا رہا ہے. بشرا بی بی تو ہاؤس اریسٹ تھی اس وقت، تو توشہ خانہ 2 کیس ہی نہیں تھا، ہار والا تو کیس ہی نہیں بنا تھا. انہوں نے کہا وہ جھوٹ بول رہا ہے. انہوں نے کہا یہ حکومت کے ٹاؤٹس ہیں، عمران خان جس کو نکال دے تو پھر ان کا سروائیول ایجنسی ہی کے پاس ہوتا ہے. یعنی پھر وہ بتانا چاہ رہی ہے کہ شیر افضل مروت صاحب ایجنسیوں کیا تو کھیل رہے ہیں، یا علی امین گنڈا پور صاحب ایجنسیوں کیا تو کھیل رہے ہیں. مزے کی بات تبھی تو یہ کہتا ہے کہ ایجنسیوں کے ساتھ ان کانٹیکٹ ہے، یہی بولتے ہیں شیر افضل مروت صاحب. ہے نا مزیدار بات. میں اس معاملے میں علیمہ خان صاحبہ کو بدل دوں گا. بہن کا رشتہ پیور ہے ایز کمپیئر ٹو پارٹی کارکن کے، مجھے یہ سمجھ آتی ہے. انہیں یہ حکومت کے ٹاؤٹس ہیں اور شیر افضل مروت ایجنسی کے کہنے پر ڈو مور کر رہا ہے، یہ انہوں نے کہا. جی بہرحال علیمہ خان صاحبہ اپنے ساری بات دل کی. اچھا اس کے ساتھ کچھ اور چیزیں بھی تھی کر دیتا ہوں. رات کو رانا ثناء اللہ صاحب بھی میڈیا میں بیٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے جب انٹرویو دیا نا، انہیں بڑا کمال کام کیا. کامران شاہی صاحب کو دنیا نیوز میں بیٹھے ہوئے، انہوں نے پوچھا تھا کہ عمران خان صاحب کیا مطالبہ کرتے ہیں آپ سے، جب آپ نے کہا مذاکرات کی بارہا کوشش کی لیکن وہ منڈیر نہیں چڑھ سکی، عمران خان صاحب بات نہیں مانتے، عمران خان صاحب کے مطالبات ہم پورے نہیں کر سکتے. انہیں کہا عمران خان کا یہ مطالبہ ہمیں قبول ہی نہیں ہے. 2 مطالبے کرتے، وہ کہتے ہیں کہ 9 مئی اور دوسرا 26 نومبر. عمران خان کہتے، اب یہ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں وہ 9 مئی اور 26 نومبر کی انکوائری کا مطالبہ کرتے ہیں عمران خان صاحب. اور وہ انکوائری کا مطالبہ کرتے ہیں کہ چیف جسٹس، انہوں نے کہا تب جس وقت ہماری بات ہوئی اس وقت عمر عطا بندیال تھے، انہوں نے کہا چیف جسٹس کے سربراہی میں جوڈیشل کمیشن بنایا جائے 9 مئی کے اوپر اور 26 نومبر کے اوپر. انہوں نے کہا پھر اس کا مطلب تو یہ ہے نا کہ وہ ہماری جگہ آ جاتے اور ہم سب جیل چلے جائیں. یعنی پلے کچھ نہیں ہے 9 مئی کے بھی اور 26 نومبر کے، بقول رانا ثناء اللہ صاحب. اگر سپریم کورٹ کا چیف جسٹس اس کی انکوائری کمیشن بٹھا دے تو کچھ بھی نہیں نکلنا. انہوں نے کہا اگر ہم یہی بات مان لیں گے تو پھر ہم جیل میں ہوں گے، عمران خان باہر ہوگا. یار اس سے بڑا کیا کنفیشن ہے. وہ کہتے ہیں جب تم نہیں تمہارے اعضاء بولیں گے، تو یہ تو میرے خیال ہے اعضاء ہی بول رہے ہیں، مجھے تو اس کے علاوہ کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. یہ اعضاء ہی بول رہے ہیں اور کیا ہے. رات کو دھمکی دی ہے انہوں نے، افنان اللہ صاحب نے، سینیٹر صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں جو سیاسی جماعت غیر آئینی غیر قانونی اقدامات کرے گی، مثلا اپنی الگ فورس، عمران خان رہائی فورس کی بات کریں جس کا نام تبدیل ہو جانا ہے، کل یا پرسوں میں پتہ چل جائے گا. انہوں نے کہا مثلا اگلا فورس تشکیل دے تو امن و امان کی صورت کو خراب کرے گا، انتشار پھیلائے تو آئین کے تحت گورنر راج نافذ کرنے کا اختیار موجود ہے. انہوں نے دھمکی دی ہے سہیل افریدی صاحب، اور تو سہیل افریدی صاحب بھی یہ کریں گے، بڑی بات ہے. بہرحال وہ یہ کہہ رہے ہیں. اچھا ادھر رات کو علی امین گنڈا پور صاحب کو بھی تھوڑا احساس ہوا ہے کہ میں نے جتنا کھیلنا تھا کھیل لیا، جتنا میں نے نقصان دینا تھا میں نے نقصان دے دیا ہے. اس وقت جب عمران خان صاحب کی صحت سے متعلق ان کو اسپتال منتقلی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور میں ایک ادارے سے بین شروع کر دی بجانا، تو کہتے ہیں کہ عمران خان کی آنکھ اور صحت کے حوالے سے ہمارے تحفظات بدستور برقرار ہیں. جس نے عوام کی صحت کی مفت سہولتیں فراہم کی آج اپنی صحت کے معاملے میں مشکلات کا شکار ہے. جب عمران خان وزیر اعظم بنے تو انہوں نے پورے ملک کی عوام کو صحت کارڈ کی سہولت دی. میرے غصے سے کسی کا دل دکھا ہے تو صرف دل دکھا ہے. آپ نے تو فائرنگ کر دی ہے پوری، یوں کھڑا کر کے پاکستان تحریک انصاف کو، عمران خان صاحب کی بہنوں کو، اور
ہر اس شخص پر جس پہ عمران خان صاحب آج کی تاریخ میں اعتماد کر رہا ہے. بڑی بات ہے. کہتے ہیں میرے غصے سے کس کا دل دکھا ہے تو آئی ایم سوری، مگر میرا غصہ جائز ہے. ابھی تک چھوٹی سی جائز ڈیمانڈ بھی پوری نہیں کروا سکے کہ عمران خان کو ان کا ذاتی معالج دیا جائے. اگر اس معاملے پہ کسی کو غصہ نہیں آ رہا تو میرے خیال میں اس میں انسانیت نہیں ہے. یہ وہ کہتے ہیں جی. اچھا، رات کو ایک اور واقعہ بھی ہوا، میں نے کہا وہ بھی آپ کو بتا دوں. آئینہ وزیر وہ بچی نہیں جس 8-9 سال کی بچی تھی جو بالنگ کرا رہی تھی اپنے بھائیوں کے ساتھ، جس کو پھر اس بچی کی ویڈیو وائرل ہوئی اور پھر بچی کو سپورٹ کیا یہ پشاور زلمی کی ٹیم نے اور آفریدی صاحب نے، اور انہوں نے سپورٹ کیا. پھر بچی نے کہا ہمارے یہاں اسکول وغیرہ بھی کوئی نہیں ہے اچھا، تو معیاری تعلیم بھی نہیں ہے. اس بچی کی جو ویڈیو بنائی تھی نا، وہ لڑکا تھا زفران وزیر جس نے بنائی تھی. یہ آئینہ وزیر کا بھائی تھا یا رشتہ دار تھا، جو کچھ بھی تھا. اس کو رات کو عصر کے بعد نا تحصیل شیوا میں طالبان نے حراست میں لے لیا زفران وزیر کو. ان پہ الزام یہ کہ انہوں نے بچی کی ویڈیو بنا کر فحاشی اور بے حیائی کو پھیلانے میں کردار ادا کیا. یار کمال ہے یار. پھر تھوڑی دیر بعد اس کی ویڈیو بھی آئی، اس نے معافی مانگ لی. ویڈیو اس کی وائرل کی ان لوگوں نے. غازی گروپ ہے ٹی ٹی پی کا جنہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ زفران وزیر ویڈیو بنانے پر معذرت کرے. یوتھ آف کابل خیل اور طالبان کے مابین مذاکرات رات کو پھر ویڈیو جاری ہوئی ہے. اب مجھے یہ نہیں پتا اس کو رہا کیا یا نہیں کیا. یار ہمارے یہ چیلنجز ہیں، ہم کدھر پھنس گئے ہیں، ہم کدھر پھنس گئے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق دعا کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.